بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی, ویلکم بیک ٹو دس لائک ایک فن یوٹیوب چینل. ہاؤ آر یو آل گائز؟ آئی ہوپ یو آل آر فائن اینڈ گڈ. الحمد للہ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں, اور آپ سب کی بھرپور فرمائش پر آپ سب کی جو ہے وہ کو فرمائش کے مطابق ابھی بھی گرلس کے جو ہے وہ